بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, رائے سین آپ کو خوش آمدید کہتا ہے. دوستو چینل کو سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ تمام ویڈیو آپ تک پہنچ سکیں. شیئر کر دیں تو بہت ہی اچھی بات ہے, اگر لائک کریں تو وہ بھی اچھی بات ہے, کمنٹس کر دیں تو بہت ہی اچھی بات ہے.